اس ویڈیو کے شروع ہونے سے پہلے اپنے ہیڈ فونز یا ایئر فونز ضرور لگا لیں۔ اس کہانی کو دیکھنے سے پہلے اس کہانی کا پہلا پارٹ یعنی مکیش ٹیکسٹائل میل 1 دیکھنا نہ بھولیں۔ عارف نے اٹھ کر شعیب کو ڈھونڈنا شروع کیا۔ شعیب بھائی کہاں چلا گیا بھائی؟ عارف اس میل کے ہر ایک کمرے میں ایک کے بعد ایک شعیب کو ڈھونڈ رہا تھا اور وہاں کام کرنے والے ہر ایک مزدور سے وہ اپنے دوست شعیب کے بارے میں پوچھ رہا تھا، لیکن مانو ان کے کانوں پر تو جیسے عارف کی بات کا کوئی اثر ہی نہیں تھا کہ تبھی کسی نے پیچھے سے عارف کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ عارف کا پورا شریر ٹھنڈا پڑ گیا اور گھبراتے ہوئے دھیرے دھیرے عارف نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو یہ وہی گارڈ تھا جو کچھ دیر پہلے عارف کو بے ہوشی سے ہوش میں لایا تھا، اور اس نے بنا کچھ کہے ایک کمرے کی طرف اشارہ کیا تو عارف نے بھی بنا اگلا سوال کیے دوڑتا اس کمرے میں پہنچا۔ وہ اس کمرے کا دروازہ کھولنے ہی والا تھا کہ اس کمرے کا دروازہ کسی چیز سے ٹکرایا۔ عارف نے پوری جان لگا کر اس دروازے کو دھکا دیتے ہوئے کھولا اور دیکھا دروازے کے پیچھے اسی کے دوست شعیب کی لاش تھی۔ عارف کو کاٹو تو خون نہیں۔ عارف گھبراتا ہوا تیزی سے بھاگتا مین گیٹ کی طرف پہنچا کہ تبھی اس کی آنکھوں کے سامنے مین گیٹ ایک زور کی آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ عارف کی لاکھ کوششوں کے بعد بھی جب وہ دروازہ نہیں کھلا تو عارف پاس ہی میں بنے ایک اسٹور روم کے اندر جا کر بیٹھا اور اس نے اس دروازے کو اندر سے لاک کر لیا۔ عارف کسی چھوٹے بچے کی طرح اپنے گھٹنوں کو سکوڑ کر بیٹھا ہوا تھا کہ تبھی اس کے پیچھے سے ایک آواز ابے آئی۔ یار عارف، اتنی دیر سے ڈھونڈ رہا ہوں میں تجھے، کہاں چلا گیا تھا بھائی تو؟ یہ آواز اس کے دوست شعیب کی ہی تھی۔ عارف چیختا اور کانپتا ہوا دروازے سے لگ کر زور سے چلانے لگا، مجھ سے دور ہو جاؤ، کون ہو تم؟ میرا دوست تو وہاں مر چکا ہے، آخر تم کون ہو؟ عارف کے لیے سچ اور جھوٹ کی تلاش کرنا بہت مشکل پڑ چکا تھا۔ پوری ہمت کرتے ہوئے عارف نے شعیب کی بات سنی۔ عارف اس کی بات تو سن رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں دیکھتے وقت عارف کو اسی کی لاش جو کہ کچھ دیر پہلے اس کمرے میں ملی تھی بار بار عارف کی آنکھوں کے سامنے آ رہی تھی۔ اور جب شعیب نے پوری بات عارف کو سمجھائی تو دونوں نے ایک پل کے لیے ٹھنڈی سانس لی اور عارف کو بھی اب پہلے سے راحت ملی تھی۔ لیکن شاید یہ سب کا انت نہیں تھا۔ وہ دونوں اس جگہ سے نکلنے کے لیے سوچ ہی رہے تھے کہ کسی کے دھیرے چلتے ہوئے قدموں کی آتی آوازوں نے دونوں کا دھیان کھینچا، اور اسٹور روم کے گیٹ کے نیچے سے آتی روشنی میں ہی 2 پیروں کی پرچھائیں بھی دکھائی دی۔ دونوں کا حلق سوکھ چکا تھا، لیکن پھر بھی عارف نے پوری ہمت کرتے ہوئے دروازے کے باہر آواز لگاتے ہوئے پوچھا، کون ہے وہاں باہر؟ عارف کو دلاسا دلاتے ہوئے شعیب نے اسے سمجھایا کہ جو شخص اس وقت دروازے کی دوسری طرف ہے وہ بھی ہو سکتا ہے انہی کی طرح اس جگہ پر پھنس گیا ہو، اور شاید وہ بول نہیں پاتا ہو۔ عارف نے شعیب کی بات کو مان لیا اور دروازے کے دوسری طرف کھڑے اس شخص سے اس کی باتوں کا جواب تالیوں میں بجانے کو کہا۔ عارف نے کہا، اگر تمہارا جواب ہاں ہو تو 2 مرتبہ تالی بجا دینا، اور اگر نہ ہو تو 1 بار۔ کیا تم بھی ہماری طرح یہاں اس فیکٹری پہ پھنس گئے ہو؟ تو کیا تم ہماری یہاں سے نکلنے میں مدد کر سکتے ہو؟
کتنے لوگ ہیں تمہارے ساتھ وہاں باہر؟ ایسی ہی کہانیوں کے لیے جڑے رہیے پرانی کتاب کے ساتھ۔